सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। अब्दुल कय्यूम साहब हमारे साथ है ना जी। 12 शहरों पे हमला हुआ और पाक फौज ने जी बड़ी दिलेरी के साथ मुकाबला किया और वहाँ पे गाड़ियों को आग लगी हुई है, बसों को आग लगी हुई है, ट्रकों को आग लगी हुई है, लोग मर गए, लोगों को उठा के ले गए। हमारे साथ जिस तरह बताया अब्दुल कय्यूम साहब है। सर ये किधर की हमारे जो लोग कहते हैं कि पाकिस्तान की जो इंटेलिजेंस है वो बड़ी तेज है और बड़ी उनकी जनाब एक दूसरे को खबर देने की रफ्तार को मुकाबला नहीं कर पाते। जी ये मुबारक ये बहुत बड़ा फ्रॉड है पाकिस्तान के लोगों के साथ शुरू से हो रहा है। आप देखें कि जब अटैक हो जाते हैं तो फिर आपकी फौज वहां इन्वॉल्व होती है। हमने उनको मार दिया, उन्होंने हमको मार दिया, ये नहीं बताते इनके कितने बंदे मरे हैं, ये भी तो बताए। ये एक रिपोर्ट के मुताबिक इनके कितने फौजी मारे गए हैं, कितने सिविलियन मरे गए, कितनी प्रॉपर्टी नुकसान हुई है। वहां पे डिप्टी कमिश्नर उसको अरेस्ट किया, उन्होंने पकड़ के ले लिया, उसकी बीवी को अरेस्ट कर लिया, और भी लोगों को उन्होंने वहां मारा और कूटा और सब कुछ किया। तो आपका एक सूबा, एक बहुत बड़ा सूबा, आपने पंजाब में 20 लीयर फौज लगाई हुई है, एक इतना बड़ा सूबा जिसमें सबसे ज्यादा खतरा है, वहां पे एक और लगाई हुई है। तो ये तो काम नहीं चलता। मकसद ये इंटरेस्ट की बात, आप देखें कि जब से ये बलूचिस्तान में आप देखें कि ग्वादर बना है, तो आपको ग्वादर का बताया, इतना बड़ा एयरपोर्ट बना, सब कुछ बना, बड़ा शोर शराबा, दुनिया का इंटरनेशनल एयरपोर्ट, नंबर 1 एयरपोर्ट। इसके बाद गायब, एक जहाज वहां नहीं जा रहा, कभी खबर ही नहीं आया कि कोई पाकिस्तानी जहाज भी वहां उतर रहा है। तो ये सारा घोंसला जो है, जब आपके मिलिट्री का चीफ जो है, जिसको आपने गलत तरीके से बनाया हुआ है, वो रात दिन इमरान को खत्म करना है, इमरान की पार्टी को खत्म करना है, उसकी बहन को नहीं आने देना, उसके चीफ मिनिस्टर को अंदर नहीं एंटर होने देना, इनको दबा के रखना है, वो बीमार है तो अस्पताल नहीं जाने देना। जब एक मिलिट्री का सरबराह जो एक नौकर है, 3 साल के लिए उसको प्रमोट किया जाता है मिलिट्री को चलाने के लिए, फौज को सच चलाने के लिए, तो वो अगर सियासत करना शुरू कर देगा और पूरे मुल्क को कंट्रोल करेगा और आरामखोर सियासतदानों को अपनी जेब में डालेगा और वो आरामखोर आराम से उसकी झोली में बैठेंगे, तो फिर तो ये ऐसे ही होगा ना। बलूचिस्तान आज की बात नहीं, बात साहब ये तो बहुत पुरानी बात, हर रोज वहां बंदे मार रहे हैं। अब इसी तरह फ्रंटियर में या आप केपीके में जो हमारा सूबा है, वहां कितने लोग रोज मारे जा रहे हैं, वो बताते ही नहीं है, आधे तो बताते ही नहीं है। तो अगर 100 बंदा मरता है तो 2-3 बता देते हैं। तो वो ये जो DGISP आ रहा है अभी किधर है? ये सब झूठ फ्रॉड इस कौम के साथ हो रहा है 78, 79, 79 साल से। और लोग क्यों तंग है? बलूचिस्तान बहुत बड़ा सूबा है जिसमें दुनिया की मादनियात है और लोगों के नजरें हैं। यही चीफ ऑफ आर्मी साहब यहाँ से वो मिट्टी मुट्टी लेके वहां जाके ब्रीफ केस में जाके ट्रंप को दिखा रहा था, देखे मुल्क से गद्दारी देखे, यानी बाकी अपने मुल्क की सिक्योरिटी को छोड़ के और काम में पड़ा हुआ है। इसी तरह तो ये मुल्क इनके हाथों में नहीं रहा। एक्चुअली मैं आपको बताऊं कि बलूचिस्तान के हाथों में नहीं है। इतनी बड़ी फौज जो टरे मारते हैं, मिसाइल, एटम बम, फला फला फला, तो इतने एक सूबे को काबू नहीं कर पाए। वो एक जैली टकोसला मिनिस्टर ऑफ इंटीरियर रखा हुआ है जो असल में किराए का टट्टू है, और उसको वहां रखा हुआ। वो कहता है ये तो SHO की मार है। तो किधर गया तुम्हारा SHO भाई? किधर गई तुम्हारी फौज, डिवीजन और इंटेलिजेंस? क्यों इंटेलिजेंस को पहले नहीं पता लगा? इतनी बड़ी ट्रेन वहां पे कब्जे में आ गई थी उनके, तो उनको पता नहीं लगा। तो मवाक से ये बदबख्ती है हमारी कि हमारे मुल्क में अदारे दयानतदारी के साथ जिसका हलफ उठाते हैं, जैली हलफ उठाते हैं, अलग से धोखा करते हैं, वो अपनी ड्यूटी छोड़ के जब दूसरे कामों में पड़ जाएंगे तो फिर आपके मुल्क के हालात ये होंगे। देखिए वो आपको तो पता है कि नवाज शरीफ की फैमिली के इर्द गिर्द इतनी फौज लगा दी गई है, कुछ अपने इर्द गिर्द लगा दी गई है कि हमारे ऊपर हमला ना हो जाए, ऊपर शहादत का भी शौक है। तो आधे से ज्यादा फौज तो इन सियासतदानों के आगे पीछे चल रही है। तो क्या करें आप? फौज बेचारी किधर जाए? फौज देखिए मुबारक साहब, फौज तो बहुत बड़ी है आपकी, 1 मिलियन फौज है। फॉर एग्जांपल आप ये देखें, ये जो खोते दिमाग का आदमी है, जिसका गधे वाला दिमाग है, नवाज शरीफ जिसका नाम है, इसने जितने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनाए, इसने जितने सदर बनाए, सब फ्रॉड था, बहुत बड़ा फ्रॉड। उन्होंने मुल्क के साथ वो काम किए कि कोई सोच भी नहीं सकता। कैनी से लेके देखे, रेल शरीफ देखे, इसके बाद बाजवा की नई नस्ल पैदा हुई, बाजवे के बाद एक नई सैयद आसम मरीर की एक नस्ल पैदा हुई। तो आप ये देखें कि ये सारे लोग जो है ये इसने बनाए थे।
اس سے پہلے مشرف کو اس نے بنایا تھا. تو یہ اتنا نالائق ترین شخص ہے کہ اس کو مشرف نے پھانسی دے دینی چاہیے تھی. یہ دونوں بھائی اور اس کی پوری پارٹی کے ایک ٹولہ جو ہے جس کو مشرف کہتا ہے کہ انہوں نے ایک ٹولہ بنایا ہوا ہے وہاں پہ اپنے شاگردوں کا. تو وہ شاگرد آج بھی ابھی یہ پاکستان کے اوپر زرداری اپنے عیاشی کر رہا ہے. آپ نے دیکھا کل جو ایک زرداری کا ایک ویڈیو نشر ہوئی جس میں ایک اس کا منسٹر اس کو جھک کے پیروں کی طرح جیسے پیروں میں پاؤں چاٹتے ہیں, وہ کہتے ہیں اگر یہ ہاتھ اٹھا دیتا اپنا سامنا تو اس کا ہاتھ کسی اور جگہ جا کے لگتا. تو یہ جب اس طرح کے لوگ آپ کے ملک کے اوپر حاوی ہوں, اوپر سے جعلی ایک چیف آف آرمی اسٹاف بنائے گئے ہوں اور جعلی صدر بنائے گئے ہوں. آپ کو پتا ہے جتنے صدر مشرف نے بنائے اس نے بنائے تھے نواز شریف نے سب جعلی, ریٹائرڈ جسٹس, ریٹائرڈ فلاں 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 فلاں, وہ ادھر ہی کو مر گیا, کو مرنے سے پہلے مر گیا. تو یہ اس طرح کے لوگ اس ملک کو چلا رہے ہیں. مبارک صاحب, اس ملک کی کمان آج تک کسی دیانتدار, کسی ایماندار, کسی قابل ترین محب وطن شخص کے ہاتھ میں نہیں آئی. بنانے والے بنا گئے, اس کے بعد کسی کے ہاتھ میں نہیں آئی. تو پھر آپ کا یہ جو ابھی حشر ہو رہا ہے یہ اپنی کرسیاں بچانے کے لیے, اپنی بیٹی جو اس کی نالائق ترین عورت ہے اس کو چیف منسٹر 12 کروڑ کا بنایا ہوا ہے. تو یہ اپنی کرسیاں, چیف آف آرمی اسٹاف, یہ لوگ اپنی کرسیاں بچانے کے لیے, اپنی جان بچانے کے لیے فوج لگائی ہوئی ہے. فوج تو بہت بڑی ہے, تو وہ فوج کیوں ملک کی حفاظت نہیں کر رہی؟ اچھا, تھوڑا سا انٹرنیشنل حالات پہ نظر ڈالتے جی. جو سپریم لیڈر ہے ایران کے, انہوں نے کہا جی کہ ہمیں دھمکیاں شمکیاں امریکہ نہ دے, بیری بیڑا پہنچ گیا, فلانا بیڑا پہنچ گیا. اور یہ جنگ اگر اس نے امریکہ نے حملہ کیا تو ہم بتائیں گے پھر جنگ کیا ہوتی ہے. سر یہ بتائیے امریکہ کیوں اس طرح کی دھمکیاں دے رہا ہے اور ساتھ کہہ رہا بات چیت بھی کرو. بات چیت اگر اس کی پسند کی نہیں ہوگی تو وہ پھر دھمکیاں دیتا. حیرانگی کی بات ہے مبارک صاحب, ٹرمپ جو تھا یہ لوگ ایکسپیکٹ کر رہے تھے, ہم بھی کر رہے تھے, یہ امن قائم کرے گا, جنگیں نہیں ہونے دے گا, جنگیں ہو رہی ہیں بند کرائے گا, سب کچھ الٹا ہو گیا. اب یہ دیکھیں کہ اس بندے کا کوئی کریکٹر نہیں ہے. یہ صبح اور ہوتا ہے, شام کو اور ہوتا ہے, دوپہر کو اور ہوتا ہے, پھر آدھی رات کو اور ہوتا ہے, اور اس کو پتہ نہیں لگ رہا. کہتا ہے چائنیز صدر میرا دوست ہے, پیوٹن میرا دوست ہے. سارے لوگ چائنا کے پاس چلے گئے, سارے لوگ رشیا کے پاس چلے گئے, کوئی جاپان کے پاس جا رہا ہے, کوئی کدھر جا رہا ہے. تو اس کے ہاتھ سے تو ایک امریکن, بہت بڑے امریکن اینالسٹ جو دنیا میں ٹاپ کے لوگ ہیں, انہوں نے بولا کہ امریکہ اپنا گراؤنڈ جو ہے اس کا وہ ہاتھ سے اس کے نکل گیا ہے. وہ گراؤنڈ جو کہ لوگ کہتے تھے کہ امریکہ دنیا کا نمبر 1 ملک ہے, سپر طاقت ہے, وہ آج امریکہ کے ہاتھ سے نکل چکا ہے. اور وہ گراؤنڈ آج چائنا کے پاس چلا گیا ہے اور رشین کے پاس چلا گیا ہے. تو یہ ساری باتیں امریکن کہہ رہے ہیں, ہم نہیں کہہ رہے, یہ پبلکلی وہ باتیں کر رہے ہیں. تو جب یہ چیزیں ہو رہی ہوتی دھمکیاں تو مارے گا نا. ابھی ایران کے اوپر کیا دھمکی مارے گا؟ ایران بہت بڑا ملک ہے, ایران کی اپنی فوج ہے, رشیا اس کے ساتھ ہے, چائنا نے دنیا کے لیٹسٹ اسلحہ اس کو دے دیا ہے, بلکہ چائنیز وہاں پہ بندے بیٹھے ہوئے ہیں, جہاز کے پائلٹ بھی بیٹھے ہوئے ہیں, میزائل چلانے والے بیٹھے ہیں, رشینز وہاں پہ لوگ ان کے سارے بیٹھے ہوئے ہیں, یہ سب وہاں بندے بیٹھے ہیں. تو ان کی اپنے بھی میزائل ہیں. تو وہ کیا امریکہ ہے بھی ان کے ایریے میں. اب دیکھیں نا, امریکہ دور نہیں ہے, ان کے ایریے میں سارا, وہ سارا مڈل ایسٹ جو ہے وہ سارا ایران کے ایریے میں ہے. تو یہ ساری باتیں مبارک صاحب, یہ ڈرانا یہ وہ ابھی سب باتیں ختم ہو گئی ہے. کیونکہ یہ خود امریکہ جب کہہ رہے ہیں کہ ہمارا گراؤنڈ ہمارے ہاتھ سے نکل گیا ہے, تو یہ ساری باتیں ابھی نہ یہ حملہ کرے گا تو اس کو بہت برا جواب ملے گا. چائنیز یہاں تک ہے مبارک صاحب, یہ بات نوٹ کرنے والی ہے. چائنیز ایک جنرل نے بولا کہ چائنا کبھی پہلے فائر نہیں کرے گا, سیکنڈ راؤنڈ آنے نہیں دے گا. چائنا کبھی ایٹمی حملہ نہیں کرے گا, لیکن سیکنڈ ٹائم تباہ کر دے گا دنیا کو. چائنا ایک چھوٹا ملک نہیں ہے, چائنا کی ٹکر دنیا کے کسی ملک کے ساتھ نہیں ہے, صرف یو ایس اے کے ساتھ ہے. اور یو ایس اے آج چائنا کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے. ہم نے ان کے تمام F-15 طیارے جو کہتے ہیں کہ ہمارے اسٹیل فائٹرز ہیں, ہم ان کو ٹریس کر سکتے ہیں, ان کو گرا سکتے ہیں ہوا میں. جب یہ چیزیں چائنا کہہ رہے ہیں تو پھر امریکہ کی کیا وقت رہی مبارک صاحب؟ سر بہت شکریہ آپ کو. جی مہربانی. نہیں, چائنا ایران کے ساتھ مل کر مشقیں کر رہا ہے, اور یہ میسج ٹرمپ کو دے دیا گیا کہ آپ جو روزانہ بیانات دیتے ہیں, ان کے سپریم لیڈر نے بڑے سخت الفاظ میں یہ چیزیں کہی ہیں کہ یہاں پہ بیڑی بیڑے تو امریکہ کا معمول بن چکا ہے. لیکن یہ میں بتا دیتا ہوں کہ امریکہ کو بھی پتہ اس دفعہ ہے کہ اگر کوئی ایسا مسئلہ بن گیا اور اس نے حملہ کر دیا, ڈرا کے یہ کام چلانا چاہ رہا, تو وہاں پہ ایران کے ساتھ ساتھ جتنے ممالک جہاں جہاں امریکہ کے اڈے ہیں وہاں کیا اشر نشر ہوگا.
اس کا اندازہ امریکہ کو بھی ہے، پوری دنیا کو بھی ہے، مگر یورپ ساتھ دے رہا ہے ایران کے معاملے میں۔ امن کے ساتھ بات چیت کرنی چاہیے۔ یہ دیکھ رہے یوکرائن جنگ آج تک اس کا حل نہیں نکلا، جنگ شروع تو ہو جاتی ہے پھر ختم کرنی مشکل ہو جاتی ہے۔ جہاں تک پاکستان کے حالات کا تعلق ہے، ایک ہی بڑا ہم نے انڈیا کو مارا، انڈیا کو مارا، تو بھائی انڈیا کو تو مارا مان لیا ہم نے، چلو جی آپ ہیرو بن گئے، آپ فیلڈ مارشل ہیں، اپنی عوام جو مر رہی ہے، اپنی عوام پہ جو ظلم روزانہ ہو رہے اس کا کون ذمہ دار؟ اور 12 شہروں پہ حملے ہو جانے اور آپ ستو پی کے سوئے ہوئے، اندازہ لگا لیں کہ یہ اندر سے حملے ہوئے، تو اگر خدا نہ خواستہ انڈیا کے ساتھ دوبارہ کو پنگا پڑتا تو آپ کو تو اندرونی حالات ٹھیک نہیں۔ تو میڈیا کے ذریعے جھوٹ، فریب، دھوکہ، وہ میڈیا بکاؤ، لفافہ صحافی، ان کو کہہ کہ ہم بڑے جی 30 مار خان ہیں، بولے کچھ بھی نہیں۔ چینل کو سبسکرائب کرے، جڑے میں